متقیوں کی صفت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 76 میں بلا من اوفا بعہدہ واتقا فإن اللہ یحب المتقین, کیوں نہیں وہ شخص جو اپنا عہد پورا کرتا ہے, اللہ کا تقویٰ کرتا ہے, اللہ کے خوف پر ہیزگاری میں اپنے عہد کو پورا کرتا ہے, اللہ ایسے متقیوں کو پسند اور محبوب رکھتا ہے. تو گویا اگر دین کے احکامات اور دین کو مکمل کرنا چاہتے ہیں اور دین کی تکمیل چاہتے ہیں تو وعدوں کو وفا کرنا لازم ہے. نیکی کا تصور پورا نہیں ہوگا جب وعدوں کی وفا کا طریقہ نہیں ہوگا. ایک سچا مومن مومن نہیں بنے گا جب تک وعدے نہیں نبھائے گا. متقی بننے اور اللہ کے محبوب بننے کے لیے ایفائے عہد لازم ہے.